अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुशामदीद। इमरान खान का खिताब और आखिरी वक्त पर उसके ऊपर मच गई जनाब हलचल, क्योंकि इमरान खान साहब ने 5:15 बजे कौम से खिताब करने का ऐलान फरमाया था और इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर ख़ुद इमरान खान साहब की जमात के उनके जो कीबोर्ड वॉरियर्स हैं वो सरगर्म हो गए। उनका ये मानना था कि जनाब आज बहुत अहम ऐलान इमरान खान साहब करने वाले हैं, जिसके बाद ये चहमगोइयाँ शुरू हो गई कि जनाब इमरान खान साहब आज अपना जो मेगा कार्ड है फाइनल कॉल का वो कहीं खेलने जा रहे हैं और उसके लिए इमरान खान साहब आज इजलासों पर इजलास कर रहे हैं। सुबह उन्होंने वकला की यानी जो कमेटी है उनके कानूनी माहिरीन उनके साथ मुलाकात की, फिर उन्होंने अपनी पॉलिटिकल कमेटी के साथ मुलाकात की, फिर अपनी जो ख़ास पॉलिटिकल कमेटी है पोलिट ब्यूरो जहाँ पे 4-5 लोग हैं उनके साथ मुलाकात की, उसके बाद इकनॉमिक टीम के साथ मुलाकात की। तो इस किस्म की कुछ बातें फैल रही थी कि आज इमरान खान साहब को बहुत बड़ा हल्ला बोलने जा रहे हैं, बहुत बड़ा काम डालने जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद ये पता चला कि जनाब इमरान खान साहब फ़ाइनल कॉल देंगे, लेकिन फ़ाइनल कॉल से पहले एक डेडलाइन देंगे कि जनाब फ़लाँ तारीख़ तक अगर आपने असम्बलियाँ तहलील करने या इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान नहीं किया तो फिर मैं फ़ाइनल कॉल दूंगा। ये आखिर के अंदर ना तकरीबन 4-4:15 बजे तक ये वाली ख़बर आ रही थी कि जनाब इमरान खान साहब ये करने वाले हैं। फिर अचानक जो है वो सूरत हाल बदल गई और उसके बाद इमरान खान साहब ने जो 5:15 बजे ख़िताब करना था वो कुछ ताख़ीर के साथ उन्होंने ख़िताब किया, तकरीबन 20-25 मिनट की ताख़ीर हो गई। लेकिन इस खिताब की ख़ास बात यह थी कि इस खिताब में इमरान खान साहब का जो लबो लहजा था वो भी बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ था और इसमें उन्होंने जो मुल्क को दरपेश मसाइल है उसका भी जिक्र किया, उन्होंने क्राइसिस का भी जिक्र किया, उन्होंने माशी प्रॉब्लम्स का भी जिक्र किया। लेकिन वो ख़बर जो तमाम कान सुनने को तरस रहे थे, इमरान खान साहब ने उस ख़बर के हवाले से कोई बात नहीं की। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों आखिरकार इमरान खान साहब ने जो आज सारा दिन इतनी बड़ी एक्टिविटीज़ की थी, इतना बड़ा स्टेज सजाया था, तो उसके नतीजे में कुछ ना कुछ चीज़ तो निकलनी चाहिए थी ना, खाली फोके फायर तो नहीं होने चाहिए थे, कुछ ना कुछ हकीकी सूरत हाल सामने आनी चाहिए थी। लेकिन हकीकी सूरत हाल सामने नहीं आई। क्या इस बारे में सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो जो इजलास था ख़ास किस्म का, वहाँ से अंदर की खबर कोई बाहर गई और बाहर से फिर कोई फ़ोन कॉल अंदर आई जिसके बाद इमरान खान साहब ने इस प्लान को तब्दील किया। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूँगा, लेकिन उससे पहले बात करूँगा मरियम नवाज़ साहिबा की, क्योंकि पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था दो इंसाफ के जो 2 पैमाने थे उसके ऊपर मैंने आपके साथ बात की थी और मैंने आपको ये बताया था कि मरियम साहिबा को मिलेगी तारीख और वो तारीख उनको मिलेगी 20 सितंबर की। अब उनके केस की समाअत होगी 20 सितंबर को। अलबत्ता आज उनके वकील जो अमजद परवेज़ साहब थे उन्होंने अपने दलाइल, अगरचे उनको इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिला जितना जो है शहबाज गिल साहब की केस को सुनने में टाइम लगा, अलबत्ता उनके जो टाइम थोड़ा बहुत उनको मिला, उन्होंने जो केस की बुनियाद थी उसको उन्होंने जड़ से हिला के रख दिया, बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया। अब और बल्कि ये कि उनके जो दलाइल थे उसके बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब तो ये कहने पर मजबूर हो गए कि आज आपने ये केस को बिल्कुल फारग कर दिया है। अब इस केस का मामला बिल्कुल क्लैरिटी के साथ सामने आ गया। बात क्या थी? कैलबरी फ़ॉन्ट की। ये कैलबरी फ़ॉन्ट वही फ़ॉन्ट था जिस मामले को लेकर पनामा के टाइम में इमरान खान साहब और उनकी जमात और ARY वगैरह हर एक जगह पर कैलबरी क्वीन, कैलबरी फ़ॉन्ट, ट्रस्ट डीड, फलाना टमकाना, ये चीज़ें लेकर सामने आ रहे थे। लेकिन एंड रिज़ल्ट क्या हुआ कि जो जिसने वो ट्रस्ट डीड लिखी थी उसको जब बुलाया गया, पनामा वाले टाइम की बात कर रहा हूँ, जॉर्ज हेडले करके पता नहीं इस तरह का उसका कोई नाम था, तो उसको जब बुलाया गया तो उसने कहा कि जनाब मैं तो कोई IT एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं तो सीधा सा काम करता हूँ और ये बात तो ज़रूर है कि ये वाला जो फ़ॉन्ट है ये डाउनलोड किया जा सकता था और डाउनलोड करके इसको प्रॉपर्ली लॉन्च होने से पहले डाउनलोड करके इसको इस्तेमाल भी किया जा सकता था, तो ये इस्तेमाल हो गया। अब ये वाला जो हिस्सा था पनामा टाइम के, जो पनामा बेंच के अंदर जो रिकॉर्ड था, वो रिकॉर्ड अमजद परवेज़ साहब ने वो निकाला यूं करके और ला के सामने रख दिया। उनका जनाब ट्रस्ट डीड के वाले से आप बात करते हैं ना कि ट्रस्ट डीड जाली है, ये वो बंदा कहता है जिसकी बेस के ऊपर ये कैलबरी फ़ॉन्ट की बात आ रही थी। जब वो तमाम चीज़ें वहाँ पर डिस्कशन हुई तो जज साहब ये कहने पर मजबूर हो गए कि जनाब नहीं, ये काम ऐसे नहीं चलेगा। और आज के बाद इस तरह लग रहा था कि जैसे नैब के जो सारे के सारे शवाहद हैं वो गटर में गिर गए हैं, बह गए हैं और ये जो अगली समाअत होगी इसमें देखना है कि ये किस मामले पर, किस रुख पर ये केस आगे जाएगा। बज़ाहिर आज की समाअत इस तरह की लग रही है कि अगली 2-3 समाअतों के अंदर मरियम साहिबा को कम अज़ कम इस केस से जो बरीयत है वो उनकी मुझे इम्कान नज़र आ रहा है कि वो हो सकती है। अलबत्ता जो ख़ास बातें हैं केस के हवाले से मैंने आपको
بتائی، لیکن مریم صاحبہ جائیں کسی بھی جگہ پر، اگر وہ آ جائیں اور وہاں پر آ کر ان کی میڈیا انٹریکشن نہ ہو تو اس کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ مریم صاحبہ آئیں اور وہاں پر انہوں نے میڈیا انٹریکشن بھی کی، اور میڈیا انٹریکشن کے اندر بہت طویل گفتگو تھی، لیکن اگر میں اس کو سمرائز کروں تو 3 نکات تھے ان کے، 3 نکات۔ پہلا، عدم اعتماد حکومت کی معاشی پالیسیوں پر کلیئرٹی کے ساتھ۔ دوسرا، حکومتی اور جو پارٹی عہدے ہیں ان کو الگ الگ کرنے کا انہوں نے اس کی حمایت کی کہ جناب سیاسی عہدہ، پارٹی عہدہ الگ ہونا چاہیے، حکومتی عہدہ الگ ہونا چاہیے، یعنی جو بندہ حکومتی عہدے پر ہے، وزیر اعظم ہے، وزیر ہے، مشیر ہے، معاون خصوصی ہے، اس بندے کو سیاسی عہدہ، پارٹی عہدہ نہیں رکھنا چاہیے، اس کو سرنڈر کر دینا چاہیے تاکہ پارٹی اپنے جو نظام ہے اس کے مطابق آگے بڑھتی رہے۔ تیسری بات انہوں نے کی وہ ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور اس پر انہوں نے اپنی جماعت سے ایک شکوہ بھی کیا، اور اس کے بعد انہوں نے عمران خان کو جو جیسے کہتے ہیں نا گرل کرتا ہے، وہ ان کو اچھے طریقے سے گرل کیا۔ سب سے پہلے مہنگائی اور جو حکومت کی معاشی پالیسیاں، اسٹیٹ اوے انہوں نے کہہ دیا کہ میں ان پالیسیز کے ساتھ کسی بھی طرح اتفاق نہیں کرتی، میں اس معاملے کو کسی بھی طریقے سے درست نہیں سمجھتی کہ لوگوں کے اوپر بجلی، پیٹرول، ڈیزل، گیس، اس طرح کے لوگوں کو مسائل میں الجھا دیا جائے کہ لوگ اپنی تنخواہ کا جو 70-80% حصہ ہے وہ بجلی کی بلوں پر ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ جناب میں مطالبہ کرتی ہوں حکومت سے کہ وہ بجلی کے بلوں پر لوگوں کو ریلیف دینے کی ریلیف دے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ریلیف انہوں نے بیچاروں نے کیا دینا ہے۔ وہ شہباز شریف صاحب خود یہ بات مانتے ہیں کہ جناب IMF کے سامنے لکیریں نکالی گئی ہیں اور یہ والا معاہدہ اتنا ٹائٹ ہے کہ ہم اس معاہدے سے تھوڑا سا دائیں بائیں نہیں ہو سکتے، لہٰذا جو بات انہوں نے کی بھی ہے وہ جو کمبل اب انہوں نے گلے میں ڈال لیا ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ جو مہنگائی ہو رہی ہے، یہ بجلی، گیس، پانی وغیرہ وغیرہ کی اشیاء خوردنوش کی جو قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کا نتیجہ یقینی طور پر سامنے آئے گا۔ مسلم لیگ نون کو ذہنی طور پر یہ تیاری کر لینی چاہیے کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے فوری بعد انتخابات میں نہ جانا ان کی غلطی تھی، حکومت میں رہنا ان کی غلطی ہے، حکومت کے اندر رہ کر اس طرح اس حد تک جا کر کمپرومائز کرنا ان کی غلطی ہے، اور اس کے نتیجے میں جو نتائج ہیں وہ ان کے لیے سیاسی طور پر کسی بھی اعتبار سے بہتر نہیں ہیں۔ دوسری بات، سیاسی عہدے اور پارٹی عہدے، حکومتی عہدوں کو الگ کرنے کی، یہ مطالبہ کافی عرصے سے ہے، کافی عرصہ پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی، بلکہ آپ کو یاد ہے کہ ایک مرتبہ نون لیگ لاہور کا اجلاس ہوا تھا ماڈل ٹاؤن میں، وہاں پر بھی یہ بات ہوئی تھی کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہے، وہ بطور پارٹی پریزیڈنٹ کام نہیں کر سکتے، تو مریم صاحبہ کو پارٹی پریزیڈنٹ بنا دیا جائے۔ پھر اس کے اوپر نواز شریف صاحب تھوڑے سے متحرک بھی ہوئے تھے، انہوں نے کچھ اپنی بات چیت بھی کی تھی، لیکن پھر یہ معاملہ رک گیا تھا۔ اب مریم صاحبہ یہ چاہتی ہیں کہ بنیادی طور پر اس تجویز کا مقصد کیا ہے؟ اس تجویز کا مقصد یہ ہے کہ جو حکومت کے اندر لوگ رہ رہے ہیں وہ اپنی حکومتی کارکردگی کا بوجھ اٹھائیں، ان کی کارکردگی کا بوجھ پارٹی کو نہ اٹھانا پڑے۔ پارٹی جو ہے وہ حکومتی عہدوں پہ نہیں، پارٹی عہدیدار ہوں گے تو وہ حکومت کے اوپر تنقید کر سکیں گے کہ جناب یہ آپ نے غلط کیا، یہ پیٹرول کی قیمتوں میں بڑھانے پر ہم آپ کے خلاف مظاہرہ کریں۔ پارٹی خود اپنی ہی پارٹی کے خلاف جب مظاہرہ کر رہی ہوگی تو ذرا تھوڑا سا پریشر کم ہو جائے گا پارٹی کے اوپر، اور پارٹی جب لوگوں میں جائے گی الیکشنز کے ٹائم پر تو وہ یہ کہہ سکے گی کہ جناب ہم نے آپ کے لیے اپنی ہی حکومت کے خلاف آواز اٹھائی۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ ان کا یہی گڈ کاپ بیڈ کاپ کی یہ کچھ چکر ہے جو وہ چلانا چاہ رہی ہیں۔ البتہ جو خطرناک باتیں کی ہیں انہوں نے، جو خطرناک باتیں کی ہیں وہ انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے کی۔ انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کا قصہ تمام کرنا صرف 3 دن کا بات ہے، 3 دن، صرف 3 دن لگتے ہیں عمران خان صاحب کے یہ جو پولیٹیکلی جو چیزیں بنی ہوئی ہیں یہ ختم ہو جائے گی۔ صرف شرط یہ ہے کہ عمران خان کے لاڈلے پن کو تحفظ دینے والے اپنی روش تبدیل کر لیں۔ اب یہاں پر بھی ایک شکوہ بھی ہے اور شکایت بھی ہے کہ جناب یہ جو عمران خان صاحب کے لاڈ ہیں یہ ابھی تک اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن جب ان سے سوال کیا گیا کہ جناب یہ لاڈ کون اٹھا رہا ہے تو اس پر انہوں نے جواب نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ ایگزیکٹ الفاظ یہ تھے کہ ان سوئنگ بال کرنے کی بات کرنے والے عمران خان پہلے اپنے کوچ کا نام بتائیں کہ کون آپ کو یہ مشورے دے رہا ہے۔ عمران خان کے لاڈلے پن کو تحفظ دینے والے اگر اپنی روش تبدیل کر دیں تو عمران خان کو ڈیل کرنا 3 دن سے زیادہ کا کام نہیں ہے۔ عمران خان کو تحفظ ان کا کوچ دے رہا ہے۔ کوچ کون ہے؟
اللہ بہتر جانتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ساری بات کے اندر انہوں نے بات کر دی کہ عمران خان کا کوچ کون ہے، اور یہ بات تو اب میرا خیال ہے کہ اس حد تک جا چکی ہے کہ اگر آپ کسی بھی بندے سے پوچھیں جا کے کہ جناب عمران خان کا کوچ کون ہے، تو وہ پاکستان کے ہر ایک ایریے کو یوں گھوم پھر کے آپ کو بتا دے گا کہ جناب عمران خان کا کوچ کون ہے اور ان کے لاڈ کون اٹھا رہا ہے۔ لیکن یہ لاڈ ایک حد تک اٹھانے چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس حد تک یہ سوسائٹی کے اندر ایک چیز ڈیولپ کر چکی ہے، اور یہ جو سپیریورٹی کمپلیکس آ گیا ہے بہت حد تک، اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ آج اگر آپ نے یہ ایڈریس نہیں کیا تو پاکستان کے اندر سویلین سپریمیسی اور سپریمیسی آف دی لا اینڈ کانسٹیٹیوشن یہ صرف ایک خواب رہے گا اور خواب سے آگے نہیں بڑھ پائے گا۔ کیونکہ اگر آپ اس کے بعد عمران خان صاحب کا خطاب دیکھیں تو آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ اس وقت کس کمپلیکس میں ہیں۔ وہ اس کمپلیکس میں ہیں کہ میری حکومت کی کارکردگی آسمان پہ تھی، میرے دور کے اندر حکومت اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کی منازل طے کر رہا تھا، میں ہٹا تو یہ سب کچھ دھڑم سے گر گیا۔ اب اس کا کوئی آپ علاج بتا سکتے ہیں؟ ہم نے انہیں ان کا دور دیکھا ہے، کوئی اتنا زیادہ پرانی بات نہیں ہے، 3-3.5 سال پرانی بات ہے، اور کچھ باتیں ان کی ٹھیک ہیں کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئیں، بجلی کی قیمتیں بڑھ گئیں، لوگوں کا جینا مشکل ہو گیا، 2 وقت کا کھانا کھانا مشکل ہو گیا، جسم اور جان کا رشتہ بحال کرنا مشکل ہو گیا، دوائی کھانا مشکل ہو گیا، ہر ایک چیز مشکل ہوگی۔ لیکن سوال ایک سمپل سا ہے کہ آپ نے یہ جو IMF کے ساتھ معاہدہ تھا، یہ اگر آپ بریچ نہ کرتے، اگر آپ اس معاہدے کو نہ توڑتے تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ یہ بنیادی طور پر جناب اس کے قصوروار ہیں، لیکن کیا کریں، اس سوسائٹی کے اندر جو سچ بات ہے نہ کوئی وہ سننا پسند کرتا ہے، نہ جو ہے اس کے اوپر کوئی اعتبار کرتا ہے۔ جو عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ وابستہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو عمران خان کہہ رہا ہے وہ درست ہے۔ یہ ایک عجیب و غریب روش ہے، وہ ڈیولپ ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ کوئی 1-1.5 بجے کے قریب ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پر یہ خبر آنے شروع ہوئی کہ جناب عمران خان صاحب آج قوم سے خطاب کریں گے اور اہم اعلان کریں گے۔ پتہ لگ گیا جناب کے، اور اس کے بعد یقینی طور پر یہ ایک انسٹنکٹ ہوتی ہے کہ بندے کو فوری طور پر اندازہ ہو جاتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے 2 دن پہلے یہ بات کہی تھی کہ اب میں فائنل کال دینے جا رہا ہوں اور اس فائنل کال کو کوئی نہیں روکے گا، اور یہ ان کی اس ملاقات سے پہلے کیا ہے جو ستمبر کے پہلے ہفتے بھی ہوئی۔ اور اس کے بعد عمران خان صاحب جب آئے، جب انہوں نے بیٹ رپورٹرز کے ساتھ پریس کانفرنس کی تو اس کے اندر بھی ان کا لب و لہجہ خاصا سخت تھا، اور پھر یہ تاثر ملا کہ جناب آج وہ ڈیڈ لائن کا بھی اعلان کریں گے اور فائنل کال کے لیے لوگوں کو تیار رہنے کے جو ہے احکامات صادر کریں گے، اور اس کے لیے انہوں نے مختلف اجلاس بھی کی اپنی تیاریوں کے لیے۔ لیکن وہ کچھ زیادہ فروٹفل ثابت نہیں ہو سکے، کیونکہ میرا خیال یہ ہے کہ اور کچھ انفارمیشن جس طرح کل میں نے آج صبح کی ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے جو صبح 11 بجے آئی تھی کہ عمران خان صاحب کی ملاقات کے حوالے سے، پہلے بھی 2-3 دفعہ میں نے آپ کو یہ باتیں بتائی ہیں۔ اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کسی جگہ پر عمران خان صاحب کی کوئی بات چیت چلی ہے، کیونکہ جس طریقے سے عارف الوی صاحب نے کہا کہ بریک تھرو ہو سکتا ہے، اس موقع پر عمران خان صاحب کی یہ کوشش ہے کہ وہ مئی والی غلطی نہ دہرائیں، کیونکہ مئی میں بھی ان کے لیے گیم تیار تھی، اسٹیبلشمنٹ انتخابات کرانے پر تیار تھی، حکومت انتخابات کرانے پر تیار تھی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا، فواد چودھری صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہمیں اس بات کی گارنٹی مل گئی تھی کہ مئی کے اندر ہم جو ہے اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو منع کیا جا رہا تھا کہ آپ لانگ مارچ کا اعلان نہ کریں، وہ اسی وجہ سے کیا جا رہا تھا نا کہ یہ ٹائم آپ گزار لیں اور جو حکومت جو ہے وہ الیکشنز کا اعلان کر دے گی۔ لیکن عمران خان صاحب نے وہاں پر جلد بازی کر دی، جس کے نتیجے میں نہ اسمبلیاں ٹوٹی نہ لانگ مارچ کامیاب ہوا اور عمران خان صاحب کو واپس آنا پڑا۔ اب موجودہ حالات میں عمران خان صاحب وہ غلطی نہیں دہرانا چاہ رہے، وہ نہیں چاہ رہے کہ وہ ٹائم دوبارہ آئے اور پھر مجھے یہ بات سننی پڑے کہ یار تمہارے لیے اتنا کچھ کر دیا تھا اور آخری وقت پر تم نے بنے بنائے کھیل کو بگاڑ دیا۔ اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گے، ہم بلیک میل ہو کے اسمبلیاں کیوں تحلیل کریں، اس طریقے سے تو پولیٹیکل سسٹم کے اوپر دباؤ آ جائے گا۔ کل کوئی بھی بندہ سڑکوں پر بندے لے آئے گا اور آ کے کہے گا کہ جناب استعفیٰ دو، تو یہ جو ہے حکومتیں اس طریقے سے تو گھر نہیں جائیں گی۔
इसी वजह से ये पैगाम जब उनको मिला इमरान खान साहब को, तो फिर उन्होंने इसको अब उन्होंने ये जो फाइनल कॉल है वो रोकी, और उसके बाद उन्होंने अपनी तकरीर का कॉन्टेक्स्ट को चेंज किया, और जो तकरीर रही उनकी सारी की सारी जो फोकस रहा वो एक कंपैरिजन पे रहा। उनके दौर में क्या हुआ, मौजूदा दौर में क्या है। उनके दौर में जो फॉरेन करेंसी रिजर्व्स थे वो कितने थे, अब रिजर्व्स कितने हैं। उस वक्त करंट अकाउंट डेफिसिट कितना था, इस वक्त करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है। उस वक्त डॉलर रेट कितना था, इस वक्त डॉलर रेट इतना। उस वक्त फ्यूल प्राइसेस कितनी थी, इस वक्त फ्यूल प्राइसेस कितनी हैं। उस वक्त जनाब ये जो है बिजली की कीमत कितनी थी, इस वक्त कितनी है। वो ये सिर्फ कंपैरिजन लेते रहे, इसके अलावा उन्होंने कोई काम की बात नहीं की, मां सिवाय इसके कि जनाब हम नहीं चाहते कि हम पाकिस्तान को किसी भी तरह की डिस्टेबिलिटी से दो चार करें। हम नहीं चाहते कि यहाँ पर एक ऐसी चीज़ डेवलप हो जो इंतशार की तरफ ले जाए, लेकिन हमें भी दीवार के साथ ना लगाया जाए, हमारे सब्र का इम्तहान ना लिया जाए। और क्योंकि मुल्क डूब रहा है, हम मुल्क को डूबते हुए नहीं देख सकते। हालात उस तरफ जा रहे हैं, माशी हालात, कि ये किसी के काबू में नहीं रहेंगे। लिहाजा चूँकि हम मुल्क को डूबता नहीं देखना चाहते, लिहाजा ताकतवरों से अपील है कि जनाब वो सूरत हाल का नोटिस लें और मसले का हल निकालें। और अदरवाइज़ अगर ऐसा नहीं हुआ, माशी हालात ज़्यादा ख़राब हुए, तो फिर हम एहतजाज की कॉल देंगे। ये एंड के अंदर उनके थोड़े से ये 5-7 जुमले थे, अदरवाइज़ वो सारे का सारा कंपैरिजन था। अब अगर वो ये भी ना कहते तो फिर क्या कहते, वो फिर तो खिताब का फ़ायदा कोई नहीं था। लेकिन बुनियादी चीज़ क्या है, इमरान खान साहब की ये जो हिटिंग है ना, लोगों के साथ इंगेज रखना खुद को हर एक तरीके से, उनको इतना सा भी मौका मिल जाए ना, तो वो जितना वो अपने बीट रिपोर्टर्स को बुला लेंगे, वो यूट्यूबर्स को बुला लेंगे, वो एंकर्स को बुला लेंगे, वो जलसा कर देंगे, वो टेलीथॉन कर देंगे, वो सोशल मीडिया पर आकर ट्वीट करना शुरू कर देंगे, वो स्पेसेस में चले जाएंगे। वो हर एक वक्त अपने जो लोग हैं, जो उनकी ऑडियंस है, वो उसके साथ राब्ते में रहते हैं। जबकि दूसरी तरफ एक वैक्यूम डेवलप हो गया। आसिफ अली जरदारी साहब इंटरेक्शन ज़ीरो, नवाज शरीफ साहब इंटरेक्शन ज़ीरो, शहबाज शरीफ साहब इंटरेक्शन ज़ीरो, बिलावल साहब इंटरेक्शन ज़ीरो। किसी का लोगों के साथ कोई इंटरेक्शन है ही नहीं। जब इंटरेक्शन नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी बात लोगों तक नहीं पहुंचा रहे। टॉप लेवल से जब बात आएगी, मरीम नवाज़ के बात कहने में वज़न और है, खुर्रम दस्तगीर के बात कहने में वज़न और है, नवाज शरीफ के बात कहने में वज़न और है, एहसन इकबाल की बात कहने में वज़न और है, शहबाज शरीफ की बात कहने में वज़न और है, और तलाल चौधरी की बात कहने में वज़न और है। तो लिहाजा जो लोग मैटर करते हैं उनको सामने आकर बात करनी चाहिए। और ये हमारी मौजूदा हुकूमत और हुक्मरान इत्तेहाद का बहुत बड़ा अलमिया है कि वो ख़ुद लोगों से और मीडिया से दूर हो चुके हैं, जिसकी वजह से ये जो वॉर है, बज़ाहिर ये जो सियासी जद्दोजहद है, ये जो सियासी खींचातानी है, इसके अंदर वो कुछ पीछे हटते हुए नज़र आ रहे हैं। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।